السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل نمبر کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو فیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے، جس طرح کا فیشن آج کل ان ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ویڈیو بنائیں تاکہ آپ لوگ آسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں۔ ہماری ویڈیو دیکھ کر تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل امبر کریشن۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورس، آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں لانگ فراک، جو کہ گوٹا ورک کے ساتھ ہیں۔ آپ کو اس ویڈیو میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ لانگ فراک کے، گوٹا ورک کے ڈریس کے آئیڈیاز ملیں گے، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش لانگ فراکس ہیں گوٹا ورک کے ساتھ۔ ویورس، اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو بہت اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے لانگ فراک کے، گوٹا ورک کے ساتھ۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری اچھی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل امبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔